तफसीलात के मुताबिक DPO सियालकोट मोहम्मद फैसल कामरान के अहकामात की रोशनी में डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन सियालकोट में एक पुरवकार तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें चोरी और डकैती के मुकदमात के मुद्दईयान को बुलाया गया और 6,18,80,00,000 रुपए मालियत का माल मसरूका, जिसमें नकदी 1,45 लाख, 9 अदद कारें, 109 मोटरसाइकिलें, 18 भैंसे, 2 ट्रैक्टर, 2 कोस्टर, 2 कैरी डब्बे, 21 तोले तलाई जेवरात और 5 अदद चांद गाड़ी रिक्शे शामिल हैं। असल मालिकान के हवाले किया गया। DPO सियालकोट मोहम्मद फैसल कामरान ने बरामदा गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की चाबियां असल मालिकान के हवाले की। बरामदशुदा नकदी भी असल मालिकान के हवाले की गई। तकरीब में जिला हाजा के SDPO और तमाम SHOs ने शिरकत की। इस मौके पर DPO सियालकोट का कहना था कि अवाम उन्नास के जानो माल और इज्जत का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अवलीन जिम्मेदारी है। सियालकोट पुलिस जुराइम पेशा अनासी के खिलाफ मुतहर्रिक किरदार अदा कर रही है। DPO सियालकोट ने वाज़ेह किया कि समाज दुश्मन अनासी को कानून की गिरफ्त में लाने के लिए बिला तफरीक कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रखा जाएगा। चोरी शुदा माल मवेशी, मोटरसाइकिल और नकदी बरामद होने पर शहरियों ने सियालकोट पुलिस की कारकर्दगी को सराहा। ननकाना साहब में तकरीब में महकमा पुलिस के अफसरान, सिविल सोसाइटी, मुद्दईयान और सहाबी नुमाइंदगान ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान खसूसी डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ननकाना सरदार मोहरिन खान ने किया। अवाम उन्नास के जानो माल की हिफाजत करना पुलिस का अवलीन फर्ज है। जुराइम की रोकथाम और जुराइम पेशा अफराद के सरकोबी के लिए इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब की खसूसी हिदायत पर सर्दियों में धुंध की वजह से बढ़ते हुए जुराइम की सदात के लिए जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ स्पेशल मुहिम चलाई गई, जिसमें ननकाना पुलिस ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हुए गैंगस्टर गिरफ्तार किए। मुलजिमान से लाखों रुपए मालियत की नकदी, जेवरात, मवेशी, मोबाइल और मोटरसाइकिल बरामद किए। आज इस तकरीब में माल मसरूका असल मालिकान तक पहुंचाया गया। मुद्दईयान ने महकमा पुलिस की कारकर्दगी को खूब सराहा और DPO ननकाना का शुक्रिया अदा किया। ननकाना साहब में जिली पुलिस का अवामी जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ का सफर जारी है। जिली पुलिस ने 11 डकैत गैंग्स के 45 मुलजिमान गिरफ्तार किए। मुलजिमान से 36 लाख से ज्यादा माल की नकदी, 24 मोटरसाइकिलें, माल मवेशी और दीगर माल मसरूका बरामद किया गया। पुलिस लाइन में असल मालिकान को माल मसरूका और नकदी की हवालगी के लिए तकरीब का इनेकाद किया गया। DPO सरदार मोहरिन खान ने तकरीब में नकदी और माल मसरूका असल मालिकान के हवाले किया। माल मसरूका वापस मिलने पर शहरी को जिले पुलिस की ढेरों दुआएं और इज़हार तशक्कुर। तकरीब में मीडिया नुमाइंदगान ने जिले पुलिस की कारकर्दगी के इस अमल को एहसन अंदाज अख्ताम करार दिया। लाखों रुपए मालियत के माल मसरूका की असल मालिकान को हवालगी पुलिस की मिसाली कारकर्दगी का नतीजा है। अवामी जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात कोशा है। समब्रियाल के नवाही गांव धानावाली में मोमबत्ती के जरिए आग लगने से एक ही घर के 2 बच्चे, बहन और भाई जाँ बहक, जबकि बच्चों की वालिदा और बड़ी बहन आग लगने की वजह से शदीद जख्मी हालत में सिविल अस्पताल समब्रियाल मुंतकिल कर दिए गए। जाँ बहक होने वाले बच्चों में 6 साला निब्रा जबकि 4 साला अबू बकर शामिल है। बच्चों के वालिद का नाम साबिर है, जो कि धानावाली में सज्जाद चीमा के यहाँ मुलाजमत करता है। अफसोसनाक वाक़े की इत्तला मिलते ही लोगों ने आग बचाने की कोशिश की और रेस्क्यू और फायर ब्रिगेड को इत्तला दी। गाड़ियां पहुंचने तक लोगों ने घर वालों को बाहर निकाला, जबकि जाँ बहक होने वाले बच्चों को आग की शिद्दत की वजह से निकालने में नाकाम रहे। फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू पा लिया और बच्चों की डेड बॉडीज बाहर निकाली, जो कि बुरी तरह जल चुकी थी। साबिर, जो कि बच्चों का वालिद है, इंतहाई गरीब और दिहाड़ीदार बंदा है, जिसकी आज दुनिया उजड़ गई है। साबिर की आला हुकाम से मदद की अपील है। ढडियाल में नई तैनात होने वाली लेडी SHO समिया बतूल SI थाना ढडियाल को खुसूसी टास्क दिया गया, जिसके तहत उनकी पहली शानदार कार्रवाई इलाका थाना ढडियाल के अगवा होने वाले बच्चों को जदीद तकनीकी वसाइल बरोकार लाते हुए बाजियाब करा के वालिदैन के हवाले। रेनाला खुर्द में मॉक एक्सरसाइज का इनेकाद इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब की जनरल हिदायत के मुताबिक थाना सिटी की हदूद में मॉक एक्सरसाइज की गई। मॉक एक्सरसाइज DPSP स्कूल चूचक रोड पर की गई। मॉक एक्सरसाइज का मकसद किसी भी नागहानी सूरत हाल से बवक्त निपटना था। मॉक एक्सरसाइज में थाना सिटी पुलिस, एलीट फोर्स, रेस्क्यू 112, सिविल डिफेंस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने शिरकत की। मॉक एक्सरसाइज का मकसद कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी को परखना। हारूनाबाद पीपल्स पार्टी के सिटी सदर मलिक शहाबुद्दीन गौरी की तरफ से नए ओहदेदारान के एजाज में इशाया दिया गया, जिसमें मीडिया नुमाइंदगान भी मौजूद थे। तकरीब में नए ओहदेदारान को नोटिफिकेशन दिए गए और मलिक शहाबुद्दीन गौरी और सिटी सीनियर नायब सदर हाजी मोहम्मद यासीन अब्बासी की तरफ से नए ओहदेदारान को वेलकम किया गया और उम्मीद जाहिर की गई कि नए ओहदेदारान पार्टी के लिए अपनी मेहनत से असासा साबित होंगे। नई मुंतखब नायब सदर उस्ताद जमील जियाला और जुल्फकार तूर की तरफ से क़यादत का शुक्रिया अदा किया गया और पार्टी के साथ इखलाक से निभाने का अज़्म जाहिर किया गया।
ضلع باغ میں شدید برفباری سے جہاں نظام زندگی مفلوج ہوا، ایسے وقت میں نوجوان نے شادی کی تقریب منعقد کر دی۔ راستے بند ہیں تو کیا ہوا، پیدل چل کے دلہن لے آؤں گا۔ باغ کے نواحی علاقے بنی محلدرہ میں نوجوان شدید برفباری میں درجنوں باراتیوں کو ساتھ لے کر دلہن لے آیا۔ باراتی ڈولی اٹھائے، روایتی گیت گاتے برف پر سفر کرتے رہے۔ سردی کی شدت دور کرنے کے لیے بزرگ بھی رقص کرتے بارات کے ساتھ چلتے رہے۔ گاؤں بنی محلدرہ 9 فٹ کی بلندی پر واقع ہے 9000 فٹ کی بلندی پر واقع ہے، جہاں سردیوں میں برف کئی دن رہتی ہے۔ ایسے میں مقامی لوگ برفباری میں سماجی سرگرمیاں بند نہیں کرتے، نہ صرف سرگرمیاں جاری رہتی ہیں بلکہ بچے بڑے سبھی ان تقاریب کو خوب انجوائے کرتے ہیں۔ پنجاب پیرا میڈیکل سٹاف ایسوسی ایشن کے وفد کا صوبائی صدر میاں ارشد بٹ کی قیادت میں نشتر ہسپتال ملتان کا دورہ۔ پیرا میڈیکل سٹاف عہدیداروں سے ملاقات کے دوران ملازمین کے مسائل اور مطالبات سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر صوبائی صدر محمد ارشد بٹ نے کہا کہ ایسوسی ایشن سرکاری ہسپتالوں میں ملازمین کے مسائل کے حل کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے اور آج ملتان کے نشتر ہسپتال میں ملازمین کے مسائل جاننے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیرا میڈیکل سٹاف مریضوں کے علاج معالجے میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، ان کے تحفظات دور ہوں گے تو ہی خوش اسلوبی سے خدمات سر انجام دے سکیں گے۔ انہوں نے صوبائی حکومت سمیت نشتر ہسپتال انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ ملازمین کے مسائل اور مطالبات ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں۔ وفد میں میاں محمد ندیم مشرف، رفیق حافظ سجاد، خالد پطرس مسیح، عابد بھٹی، امجد، نظر عباس، شوکت بھگت، صدیق مسیح اور دیگر شامل تھے۔ اس کے علاوہ نشتر ہسپتال کے پیرا میڈیکل سٹاف عہدیداران رانا عامر، سعید احمد، وسیم سلیم اور ان کی ٹیم نے وفد کا بھرپور استقبال کیا۔ بعد ازاں مہمانوں کو پرتکلف سہرانہ بھی دیا گیا۔ یونیورسٹی آف اوکاڑا میں گزشتہ دنوں سیکیورٹی گارڈز اور اسٹوڈنٹ کے درمیان رونما ہونے والے واقعے کے حوالے سے ترجمان یونیورسٹی آف اوکاڑا شرجیل احمد میڈیا کانفرنس کر رہے ہیں، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پچھلے دنوں یونیورسٹی آف اوکاڑا میں ہونے والے ایک ناخوشگوار واقعے کے حوالے سے کچھ عناصر کی جانب سے منفی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اس کو غلط رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یونیورسٹی انتظامیہ کی جانب سے طلباء پہ تشدد کیا گیا یا طلباء کو مثبت کام کرنے سے، مثبت سرگرمی جو ہے وہ کرنے سے روکا گیا۔ میں یونیورسٹی کے ترجمان ہونے کے ناطے اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سراسر جھوٹ پہ مبنی ہے، یہ سارا پروپیگنڈا ہے اور اس کا مقصد جو ہے وہ یونیورسٹی کا جو پیسفل اکیڈیمک انوائرمنٹ ہے اس کو خراب کرنا ہے۔ یونیورسٹی میں جو طلباء جو ہیں وہ تعلیمی اور ہم نصابی سرگرمیاں پرامن طریقے سے جو ہے وہ پرفارم کر رہے ہیں، اس پروسیس کو ڈسٹرب کرنا ہے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یونیورسٹی انتظامیہ کی جانب سے ہمارے پاس اس وقت تقریباً 25,000 جو اسٹوڈنٹس ہیں، طلباء و طالبات وہ زیر تعلیم ہیں، اور ان 25,000 اسٹوڈنٹس کے لیے یونیورسٹی انتظامیہ کے جتنے آفسز ہیں سب کے دروازے ہمیشہ کھلے رہے ہیں۔ ہمارا شروع سے جو نعرہ رہا ہے، جو ہمارا موٹو رہا ہے، جو مشن رہا ہے یونیورسٹی آف اوکاڑا انتظامیہ کا، وہ ایکیڈیمک فریڈم کا رہا ہے۔ اب ایکیڈیمک فریڈم یہ ہے کہ آپ کسی بھی اسٹوڈنٹ کو کسی بھی حوالے سے کوئی بھی پرابلم ہے وہ اس کے لیے ڈائریکٹر اسٹوڈنٹ افیئر کا آفس موجود ہے، اس کے لیے جو ہے وہ ہمارے جو PRO آفس ہے وہ موجود ہے، ہماری جو سیکیورٹی ہے وہ موجود ہے، اور اس طرح دوسرے جتنے ریلیونٹ آفسز ہیں، ایون جو ہمارے جو اساتذہ کرام ہیں ان کے بھی دفاتر ہیں، جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے بھی دفاتر ہیں، وہ کھلے ہیں سارے اسٹوڈنٹس کے لیے۔ یہ جو تنظیم سازی کی بات کی جا رہی ہے، تنظیم سازی کی بات گشت جو ہے وہ سنائی دے رہی ہے کہ جو طلبہ یونین بننے جا رہی ہے، اس حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو اس دن واقعہ ہوا یہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس نہیں تھے، یہ آؤٹ سائڈرس تھے، یہ باہر کے لوگ تھے اور یہاں پہ آ کے یونیورسٹی کا ماحول خراب کرنے کے لیے یونیورسٹی کے چند طلباء کو ساتھ ملا کر ایک تنظیم بنانے کی بات کر رہے تھے۔ لیکن تنظیم بنانا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن تنظیم کی ضرورت تب پڑتی ہے، سیاست کی ضرورت تب پڑتی ہے جب نیگوسیشن سے اور ڈائلاگ سے آپ کے مسائل حل نہ ہوں۔ اور میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت 25,000 زیر تعلیم طلباء و طالبات کو یونیورسٹی میں کسی قسم کے مسئلے کا سامنا ہے۔ ہمارے پاس بیسٹ فیکلٹی ہے، ہماری جو لیبس ہیں، جو لائبریری ہے ہماری، اور اس طرح جتنی دوسری
تعلیمی سہولیات ہیں اور تحقیقی سہولیات ہیں وہ ساری کی ساری یہاں پہ اویلیبل ہیں۔ جو طلباء اور طالبات کو کسی قسم کے مسائل کا، کسی پریشر کا انتظامیہ کی جانب سے یا اساتذہ کرام کی جانب سے سامنا نہیں کرنا پڑ رہا۔ سو اس ماحول میں، اس صورتحال میں جہاں پہ اتنی اکیڈیمک فریڈم ہو، جہاں پہ آپ کی بات سننے کے لیے ہر ہمہ وقت جو ہے وہ اساتذہ بھی موجود ہیں، انتظامیہ بھی موجود ہے، تو وہاں پہ تنظیم سازی کی کوئی گنجائش نہیں رہتی۔ اور اس حوالے سے ہمارا یونیورسٹی انتظامیہ کا بڑا کلیئر موقف ہے کہ ہم یہاں پہ کسی بھی قسم کی طلبہ یونین جو ہے، کسی بھی قسم کی جو اس طرح کی نیگیٹو سیاست ہے اس کو ہم الاؤ نہیں کریں گے، اس کی اجازت ہم نہیں دیں گے۔ باقی جو طلباء کے مسائل ہیں ان کو سننے، ان کو حل کرنے کے لیے ہم یہاں پہ موجود ہیں۔ تو میری گزارش ہے ہماری جو کمیونٹی ہے کہ اس قسم کا جو پروپیگنڈا ہے، جس کو جو منفی پروپیگنڈا ہے اس کو رد کیا جائے، اور یونیورسٹی میں جو پیسفل اکیڈیمک انوائرمنٹ ہے اس کے فروغ کے لیے، اس کو پروموٹ کرنے کے لیے یونیورسٹی انتظامیہ کا ساتھ دیا جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔